रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना नज़र, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही अहम है और इतना खौफनाक है कि जिसको सुनने के बाद जो है ना मेरे ख़ुद के रोंगटे खड़े हो गए कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं, हम आखिर हमारी एंड क्या है। कुरान पाक खोलें, कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ें, उसके अंदर उन कौमों के ऊपर जिनको हमारे पहले ज़माने में जिनके ऊपर अजाब नाजिल किए गए उनका बिल्कुल सही तरीके से उसके अंदर तर्जुमा मौजूद है, तफासिर भी मौजूद है कि उन लोगों के ऊपर अजाब क्यों आए, उनकी गलतियाँ क्या थी। अगर हम देखें, हमारे नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पूरी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे, उनकी ज़िंदगी की हयात की रहमत ऐसी है कि उधर से अजाब टल गए। लोगों पर जो छोटी छोटी बातों पे पहले के कौमों के ऊपर अजाब आ जाते थे, अल्लाह रहीम करीम ने जब अपने इस रहमत वाले नबी को दुनिया में भेजा तो उनकी उम्मतियों के ऊपर से वो अजाब जो छोटी छोटी चीज़ों पर आया करते थे उसको रोज़े क़यामत के लिए उठा लिया। अगर हम देखें तो कहीं कहीं किसी ने किसी ऊँटनी को कत्ल किया, उसके ऊपर अजाब आया, अल्लाह की निशानी थी। किसी कौम ने एक ख़ास तौर पे मैं आज जिसका ज़िक्र करी वो थी कौम लूत। कौम लूत का अगर आप जाकर यूट्यूब के ऊपर भी सर्च करें या कुरान मजीद खोल के उसका तर्जुमा पढ़ लें तो उसके अंदर आपको मिलेगा कि कौम लूत एक बदफेली का काम करती थी, यानी कि वो हम जिन्स परस्ती के बहुत ही घनौने काम के अंदर थी, जिसको अल्लाह ताला ने बड़ा कभी फेल करार दिया। अल्लाह ने बड़ी सख्त मुमानियत की है कुरान के अंदर और हम जिन्स परस्ती के ऊपर वो लोग कौम लूत के ऊपर जो है अल्लाह पाक ने आधी रात में चिंगाड़ छोड़ी थी, जिस चिंगाड़ को सुन के जो है वो जहाँ थे उसी हालत में उनके ऊपर मौत तारी कर दी गई थी। जब अल्लाह पाक ने वहाँ से जब उनकी लाशें निकली हैं, जब लोगों ने वो कौम लूत का मुल्क जब तैयार किया है, जब ढूंढा है, उसके अंदर से जब उनकी लाशें निकली तो आप देख सकते हैं कि वो जिस हाल में लेटे हुए थे, जिस हालत में भी थे, उसी हालत में बरामद हुए। ये वो अजाब है जो अल्लाह पाक ने उन पर नाजिल किया। अब हमारा टॉपिक यहाँ ये क्यों है, इसलिए कि पाकिस्तान में एक बिल पास हुआ जिसके अंदर ट्रांसजेंडर को जो है वो मंजूर करा लिया गया, यानी हम जिन्स परस्ती को जो है वो एक्सेप्ट कर लिया गया। इसका अगर ख़ुलासा किया जाए तो काफ़ी अरसे से शहबाज शरीफ हुकूमत के दौरान इस चीज़ के ऊपर अमेरिका चाहता था कि ये काम किया जाए, मगर कुछ वजूहात की वजह से इसको रोका गया, फिर इसको आड़ दी गई। इसी है वही है, शक्ल वही है। ये बिल जो मंजूर हुआ है ये बिल हम जिन्स परस्ती का है, मगर इसको नाम क्या दिया गया कि जो हमारे कुछ ऐसे लोग जो पाकिस्तान के अंदर होते हैं, जो ना मर्द होते हैं ना औरत होते, जिन्हें हम लोग हिजड़े आम में खुसरे भी कहते हैं, उनके लिए ये अल्फाज यूज़ किए गए कि उनके लिए ये चीज़ें दी जा रही हैं ताकि वो इसके ऊपर ले, जबकि वो खुद इस चीज़ के ऊपर एहतजाज कर रहे हैं। तो कह रहे हैं ये तो हमारे लिए नुकसान है। इस बिल के अंदर जो जो शराइत और जो जो चीज़ें मंजूर की गई हैं वो तो ख़ुद हमारे हकूक़ को दबा रही है। बड़े सफाई के साथ अपने आकाओं को खुश किया है जी शहबाज शरीफ हुकूमत ने, क्योंकि इसके ऊपर ये बड़ी घनौनी साजिश है और इसको आपने समझना है कि शहबाज शरीफ पहले जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी तब ये बिल लाने की कोशिश की गई, मगर कौमी असम्बली में इसको नाकाम बनाया गया, उसको मना कर दिया गया। फिर आकाओं ने रुख बदला, इमरान खान की हुकूमत को हटाया गया और शहबाज शरीफ की हुकूमत को लाया गया। देखें, जहाँ आपका आका जो चाहेगा ना तो फिर ग़ुलाम वही करता है जो आका चाहता है, तो पाकिस्तान में भी अब वही होगा जो आका चाहेगा। इसीलिए कहा था जो नाइंसाफ़ी आधी रात में की गई, जो शब खून मारा गया था, उसके ऊपर बात कर लें, उसके ऊपर निकलें, एहतजाज करें। नहीं तो आप यकीन करें एक एक करके इंसाफ ख़त्म हो चुका है हमारे मुल्क से। हमारे मुल्क में वहशियत, दरिंदगी, हैवानियत, नफ्सा नफसी क्या है जो नहीं हो रहा, सब कुछ हो रहा है। अब ये हम जिन्स परस्ती था, इसको भी खुलेआम इजाज़त दे दी गई है और मगरिब इसको बड़ा खुश होता है। मगरिब ये देख के बड़ा खुश होता है क्योंकि वो वही काम करता है जो कुरान पाक में, जिसमें अल्लाह ताला रोकते हैं, जिस चीज़ का अल्लाह ताला ने मुमानियत की है, जानबूझ के मगरिब वही काम करवाता है। और दूसरी कंट्रीज़ में तो शायद उसका इतना सिक्का नहीं चलता, मगर पाकिस्तान क्योंकि जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर पाकिस्तान बना था और पाकिस्तान के अंदर ये अच्छी तरह से जानते हैं किस किस्म की एक कौम है। ये अगर एक जुड़ने पर आ जाए और ये अगर एक मजबूती पे आ जाए ना तो ये तो दुनिया से बड़ी चट्टान को उतार के फेंक दे। अब हो क्या रहा है, अब ये आका को खुश करने के लिए इस किस्म की चीज़ें ला रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर भी अब हम जिन्स परस्ती हुआ करेगी और इस तरह की चीज़ों को अब कोई गवर्नमेंट रोक नहीं सकती है। पहले ही मुल्क का सत्यानाश हुआ है, बच्चियाँ अगवा हो रही हैं, बच्चियों की शादियाँ ज़बरदस्ती की जा रही हैं,
اس پر کوئی ایکشن نہیں لا. وہ ہیومن رائٹس والے کدھر مر گئے ابھی, ٹھیک ہے. جب پاکستان کے اندر کسی خاتون کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جاتی ہے, کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے, تو یہ چیخ چیخ کے اپنا پورا میڈیا بھر دیتے ہیں. یہ شروع سے لے کے اوپر سے لے کے نیچے تک جو ہے نا وہ کھنکالنا شروع کر دیتے کہ پاکستان میں ایسا ہو رہا ہے. پاکستان اس بچے کو یہاں سے اٹھا کے, جیسے ملالہ یوسفزئی ہے, یہ ایک خاتون تھی, ان کو بھی اٹھا کر یہاں سے لے جایا گیا تھا. تو یہ اس پہ بڑا کام کرتا ہے یہ مغربی میڈیا. اب جب یہ زہرا کاظمی والا کیس ہو رہا ہے, یا جہاں پاکستان میں بچیاں اٹھائی جا رہی ہیں, جب کہا جا رہا ہے کہ کوئی گینگ ملوث ہو سکتا ہے, کچھ ہو سکتا ہے, یہ بچیاں کہاں لاپتہ ہو رہی ہیں, لاکھوں کی تعداد میں مختلف علاقوں سے بچیاں غائب ہو جاتی ہیں, کچھ نکاح کر کے پیش کی جاتی ہیں, کچھ غائب کر دی جاتی ہے, کیوں؟ اور اب یہ چیز یہ کھلا قہر الہی کو آواز دینے کے مترادف ہے. خدا تب تک چھوٹ دے گا جب تک کہ اچھے بندے موجود ہیں. اگر اسی طریقے سے ناانصافی اور ظلم بڑھتا گیا, ظلم اور بربریت بڑھتی گئی, اور یہ جو بل ہے ہم جنس پرستی والا, اس کو ختم نہ کیا گیا. قومی اسمبلی میں کب سے بات ہو رہی ہے کہ یہ جو معصوم بچیاں اٹھائی جاتی ہیں, نکاح کے ولی کی موجودگی کو قائم کر دیں, کورٹ میرجز کو ختم کر دیں, صیغے پڑھانے کے مولانا کے پاس جا کر ماں باپ کی موجودگی میں نکاح کو کرنے والا بل کر دیں. اس پر کوئی بات نہیں کرتا, ٹھیک ہے. وہ پاکستانی مسئلہ ہے نا, وہ ہمارا مسئلہ ہے, وہ آقا زادوں کا مسئلہ تھوڑی ہے, وہ آقا کا کام تھوڑی ہے. یہ تو آقا کی طرف سے حکم آیا ہے, اور یہ کٹ پتلی حکومت, یہ میرے منہ سے اب کیا نکلے ان کے لیے, یہ وہ وحشی درندی حکومت ہے, یہ وہ گندی حکومت ہے, یہ وہ گندی نالی کے کیڑے حکومت ہے, جس حکومت کے اندر غریب پس رہا ہے. جو کہہ رہے تھے کہ عمران خان نے حکومت میں بڑی مہنگائی کی, ہاں مانی, مہنگائی کی, سب کچھ کی, آپ نے کون سے سستی کر دی چیزیں. آٹا 1200 روپے پہ پہنچنے والا ہے, پیٹرول کا پوچھے نہیں. مہنگائی میں عوام مر رہی ہے, بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے, بچے مر رہے ہیں, ماں باپ لڑ رہے ہیں, کھانے کو پیسے نہیں ہیں. وہاں پر اب یہ والا بل منظور کرا لینا کہ ہم جنس پرستی کو آزاد کرتی, تاکہ یہ مغرب میں کہہ سکیں سر اٹھا کے کہ دیکھو بھائی پاکستان میں بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے. آپ کو اگر یاد ہو تو ایک ٹیم بھیجی گئی تھی BBC کی طرف سے, جو یہاں پہ کچھ خواجہ سراؤں کے پاس گئی تھی. انہوں نے ہم جنس پرستی کے اوپر ایک ڈاکومنٹری بنائی تھی, اور اس کے اندر انہوں نے بہت سی بڑی گندی اور فحاش چیزیں دکھانے کی کوشش کی تھی, اور پاکستان کے امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی تھی. کافی عرصے سے یہ لوگ لگے ہوئے تھے مغربی میڈیا کہ اس چیز کے اوپر کام کیا جائے, اور بالآخر جب انہوں نے ڈالر دے کے منہ بند کر دیا, اب یہ کیسے کہیں گے؟ اگر ان کو پسند نہ بھی ہوگا نا, تب بھی یہ نہیں کہہ سکتے, ٹھیک ہے. تب بھی یہ اپنے آقا کے سامنے نہیں کہہ سکتے کہ جی ہاں ہم یہ آپ کا حکم نہیں مان رہے, کیونکہ پیسہ دیا نا, پھر جو پیسہ دیتا ہے پھر اس کی سننی پڑتی ہے. تو یہ ظلم ہے, ہمیں نہ کسی کا نے پیسہ دیا, اور نہ ہمارے منہ میں کسی کی دی گئی زبان ہے. یہاں پر آپ آ کر, اگر آپ سچے مسلمان ہیں اور آپ نے قرآن پاک پڑھ رکھا ہے, اور آپ اگر اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں, تو آپ مجھے ضرور کامنٹ کر کے کہیں گے کہ ہم تائید کرتے ہیں, اور اس میں احتجاج کیجئے. میں نے اپنے طور پر ویڈیو بنا دی ہے, مجھے جہاں جس پلیٹ فارم پہ بلایا جائے گا, جس جگہ کہا جائے گا, میں اس بل کی مسترد کروں گی, اور میں کوشش کروں گی کہ اس کے اوپر بات کرتی رہوں, اور اس چیز کو بالکل بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے, کیونکہ قہر الہی ہے. یاد کیجئے گا وہ وقت جب نار نمرود میں حضرت ابراہیم کو ڈالا جا رہا تھا, تو وہاں پہ ایک چڑیا بیٹھی تھی, اس نے ایک پانی کا قطرہ بھرتی تھی, اس نار نمرود میں ڈال کر آتی تھی. تو باقی چڑیوں نے کہا یہ تم کیا کرو؟ اس نے کہا میں نے اپنے حصے کا کام کیا. کل روز محشر ہوگا, اللہ پاک پوچھیں گے میرا نبی آگ کے اندر پھینکا جا رہا تھا تو تم کیا کر رہی تھی؟ تو میں تو یہ تو کہوں گی میرے پاس اتنی بساط تھی کہ میں اڑتی دریا سے پانی لاتی اور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کرتی, وہ میں نے کی. اسی طرح میں ایک ویڈیو بنا سکتی تھی, میں آپ تک ایک اویئرنیس دے سکتی تھی, میں حکومت کو یہ کہہ سکتی تھی کہ ہمیں آپ کا یہ بل منظور نہیں ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قانون سے ٹکر لینا منظور نہیں ہے. آپ نے اگر پاکستان, ابھی تو پاکستان کا نام چینج ہونے کا بھی بل دیا ہوا ہے بھائی, اسلامی جمہوریہ بھی ہٹا دیا جائے, سب برباد ہوگا یہاں پر, سب برباد ہوگا. ایران, جس طرح سے ایران میں انقلاب آیا تھا نا, جب ظلم بڑھتا گیا, شاہ ایران نے اتنا ظلم بڑھایا کہ وہاں کی عوام کھڑی ہو گئی, اور آغا خمینی کے ہاتھوں پہ لبیک کہتی ہوئی انہوں نے جو ہے وہ انقلاب برپا کر دیا. یقین کیجئے پاکستان بھی اب انقلاب کے در پہ ہے, پاکستان بھی اب انقلاب کی سرحدوں کو چھو رہا. اگر اسی طرح کے اللہ کی یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان اور اس کے اندر جو قانون بنائے جا رہے ہیں وہ اللہ اور قرآن کے نفی ہیں, وہ اللہ اور قرآن کے نفی ہیں. خدا کے لیے اس بات کو سمجھیں. ہمارے قومی اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں. یہی نقصان ہوتا ہے جب ہمارے نمائندے نہیں ہوں گے, جب ہماری طرف کے نمائندے نہیں ہوں گے تو ہماری ترجمانی نہیں کریں گے. وہ جن کے نمائندے ہیں وہ انہیں کی ترجمانی کرنا ہے, ان کو جس نے لا کر بٹھایا ہے کرسیوں پہ وہ انہیں کی ترجمانی کریں گے. ابھی بھی اگر ہم نے نہیں روکا اور الیکشن کی طرف نہیں گیا اور ان کو ان کی سیٹوں سے نہ گھسیٹ کے ہٹایا گیا, تو عوام ان کے ساتھ جو کرے گی, ابھی تک تو عوام سو رہی ہے, عوام سکون چل ہے, عوام کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ قرآن کی آیتوں کی
دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اسلامی قانون کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں، یہاں مائیں اپنے بچوں سے جدا ہیں، یہاں پر ہم جس پرستی کو بھی فروغ دیا جا رہا ہے، اگر وہاں عوام سوتی رہے گی اور کچھ نہیں کہے گی تو پھر فاتحہ پڑھ لیں، ان اللہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے سکون سے سو جائیں اور انتظار کریں کہ ایک رات آپ بھی چنگھاڑ ہوگی اور آگے والی کوئی نسل آپ کے بارے میں پڑھ رہی ہوگی کہ ایک ایسی قوم بھی تھی جو کہ اپنے حق کے لیے بولتی نہیں تھی، جو اللہ کے بنائے ہوئے قانون پہ اگر اس میں ترمیم ہو رہی ہے، اس میں ایک عذاب کو آواز دی جا رہی ہے تو عوام سو رہی تھی۔ ہم نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے، ہم کریں گے، آپ نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے، آپ نے بھی زیادہ سے زیادہ حصہ ڈالنا ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنی ہے، اور جہاں آپ کو موقع مل سکتا ہے وہاں جا کے بات کیجیے، اس کو ہم بالکل نہیں ایکسیپٹ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔